السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ انعام آپ کے سامنے، یہ سورت کے بارے میں کچھ بتانے کی میں سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ سورہ انعام کا مطلب ہوتا ہے کہ ایسی سورت جس کے اندر چوپایوں کا ذکر ہے، یعنی الانعام، چوپائے۔ یعنی دراصل اس کے اندر یہ بتایا گیا کہ بعض اوقات انسان چوپایوں کے ذریعے سے بھی شرک کر بیٹھتا ہے، یعنی عقیدہ تو عقیدہ، بعض اوقات معاملات میں بھی شرک ہونے لگتا ہے۔ آدمی ایسے معاملات بنا لیتا ہے، ایسا کلچر بنا لیتا ہے، ایسے عادات اپنا لیتا ہے، ایسے اتوار بنا لیتا ہے کہ اس کی عادت میں شرک آ جاتا ہے، اس کو پتہ تک بھی نہیں ہوتا کہ شرک ہو رہا ہے۔ اور یہ بڑی تکلیف دہ بات ہوتی ہے کہ ایک آدمی کو احساس نہ ہو کہ وہ کیا کر رہا ہو، تو انبیاء کرام کو مشکلات پیش آتی ہیں ان کو سمجھانے کے لیے، باور کروانے کے لیے اس کو ایک عادت کے طور پہ کرتے ہیں۔ اگر آپ ہندوستان میں بھی دیکھیں گے تو بہت سارے مسلمان عادت کے طور پر، اتوار کے طور پر، زبان کے طور پر کچھ جملے بول جاتے ہیں، کچھ کام کر جاتے ہیں شادی بیاہ کے موقع پر، لیکن جب ان سے ہم سوچنے اور تدبر کرنے کے لیے جب ان کو آمادہ کرتے ہیں کہ بھئی یہ حرام ہے، یہ بدعت ہے، یہ شرک ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ یا تو آبا اجداد سے چلا رہا ہے، یہ تو ہمارے گھٹی میں ہے، یہ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ پھر اٹکل والی باتیں، عقل والی باتیں، اوہام والی باتیں، جس کو آپ کہتے ہیں اوہام پرستی، یعنی اس کے پیچھے کوئی یقین نہیں ہے، اس کے پیچھے کوئی لاجک نہیں ہوتی، شرعی طور پہ کوئی لاجک نہیں پیش کرتا، کیونکہ دلیل ہونا پڑے۔ شرعی لاجک یہ ہے کہ آدمی دلیل پیش کرے، قرآن میں ہو یا تو حدیث میں ہو، اور اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی زندگیوں سے ہم کو دلیل کے طور پر بتائے، تو ایسی کوئی بات نہیں ہوتی۔ بس ان کے ذہن میں، اس کو کہتا ہے ہائپوتھیکیشن، یعنی قیاس آرائیہ، یعنی ایک ہوتا ہے یقینی علم اور دوسرا ہوتا ہے وہم والا علم۔ وہم کے پیچھے یہ پتھروں میں کچھ تاثیر اپنے طریقے سے انہوں نے سمجھ لیا کہ پتھروں میں اثر ہے، اب وہ پتھروں کو جو ہے انگوٹھی بنا کر رکھ لیتے ہیں، اور اس کے پیچھے اب عقیدے، نئے نئے قسم کے عقیدے آنے لگتے ہیں، اس کو کہتے ہیں اوہام پرستی۔ سفر کا مہینہ آ گیا تو اپنی طرف سے انہوں نے کئی ایسے خیالات ایجاد کر لیے، کئی ایسے قیاس آرائیاں انہوں نے لگا لی کہ بھئی یہ منحوس ہے، تو وہ منحوس ہو گیا۔ اب انہوں نے سوچ لیا کہ رجب آ گیا تو اس کے اندر ایسا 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 مٹی کے جو ہے کچھ پیالے بنا لینے سے ایسا ہو جاتا ہے، اس کو کہتے ہیں قیاس آرائیاں۔ اس کو کہتے ہیں کہ آدمی نے اپنے طور پر سوچ لیا کہ فلاں چیز خوف زدہ ہے، وہ سفر خوف زدہ ہے، وہ منحوس والی چیز ہے۔ کس نے آپ کو کہہ دیا؟ اس کا کوئی لاجیکل کنکلوژن ان کے پاس، قرآن مجید کی آیتیں پیش کرنے کا کوئی ان کے پاس نہ ارادہ ہوتا ہے نہ خیال ہوتا ہے۔ اس کو کہتے ہیں معاملات ایسے، عادات ایسے، اتوار ایسے کہ جس میں آدمی شرک میں جا رہا ہے یا کفر میں جا رہا ہے، یا وہ ایک بالکل بے عقلی زندگی میں لائف گزار رہا ہے، وہ بدعت کر رہا ہے، وہ حرام کر رہا ہے، اس کو احساس تک نہیں ہوتا۔ تو سورہ انعام میں ایسے ہی غافل لوگوں کو جھنجھوڑا گیا ہے، کیونکہ جو کفار قریش ہیں وہ جانوروں کو غیر اللہ یا بتوں کے نام پر چھوڑ دیا کرتے تھے، اور یہ سمجھتے تھے کہ یہ سارے جانور اس کے لیے خاص ہے۔ تنبیہ کی گئی، ایسا نہیں ہو سکتا، یہ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہی، اللہ تعالیٰ کے نام سے ہی ذبح کیے جائیں گے، غیر اللہ کے لیے نہیں۔ تو اس طرح سے تنبیہ کی گئی ہے۔ اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لینے والے تھے، وہ کہتے تھے کہ ہم ملت ابراہیمی کی پیروی کرنے والے، ملت ابراہیمی کی پیروی کرنے والے۔ بڑے بڑے نبیوں کا نام لینے سے کچھ نہیں ہوتا، اتباع کرنی پڑتی ہے۔ آج بھی اگر مسلمان کہتے ہیں ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والے ہیں، ہم سچے چاہنے والے ہیں، ہم ان کے عاشقان ہیں، بھائی الفاظ یا دعووں سے اگر کوئی بات بنتی تو کفار قریش کے پاس دعووں میں کوئی کمی نہ تھی نا، تو دعووں سے کیا ہوتا ہے؟ آپ حقیقت میں کہاں ٹھہرے ہوئے، کیا لیول پر ٹھہرے ہوئے؟ تو سورہ بقرہ میں یہودیوں کے عقائد اور ان کے باطل نظریات کا رد ملتا ہے، سورہ آل عمران کے اندر عیسائی حضرات کے افکار اور خیالات کا رد ملتا ہے، سورہ نساء میں پھر بعض جگہوں پر یہودیوں کا، اور اس طرح سورہ مائدہ کے اندر بعض جگہوں پر پھر عیسائیت کے نظریات یا اسلام پر جو اعتراضات تھے اس کے جوابات ملتے ہیں۔ لیکن سورہ انعام میں جیسے ہی پہنچیں گے تو یہاں پر رخ جو ہے کفار قریش کی طرف پھیر دیا گیا، یعنی مطلب یہ ہے کہ بڑی بڑی قومیں، اب سورہ بقرہ پڑھنے سے پتہ چلتا ہے کہ وہاں پر شرک کا اور گمراہی کا انداز الگ تھا،
سورہ آل عمران میں مثالیں دی گئی ہیں کہ وہاں پر شرک اور ضلالت کی مثالیں عیسائیوں کے ہاں کیا پائی جاتی ہیں. سورہ انعام میں بتایا گیا کہ کفار قریش کے پاس کس قسم کے گمراہ پائی جاتی ہے. اگر آپ کو اوہام پرستی، آبا پرستی، اسی طرح جو ہے اندھی قسم کی تقلید، یا اسی طریقے سے اوہام اور خیالات اور خرافات، اور کفار قریش کی زندگی، ان کا بدوباش، ان کا رہن سہن، ان کی عقل اور ان کی سوچ، اگر آپ یہ پڑھنا چاہتے ہیں تو سورہ انعام آپ کو ایک مرتبہ ضرور پڑھنا پڑے گا. اور سورہ انعام کے اندر رد شبہات، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یا اسلام پر کفار قریش کے جو سوالات تھے، اس کے بھی کافی تفصیلی طور پر ہمیں جوابات ملتے ہیں. اور خاص طور سے یہ بتایا گیا، شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ کی کتابوں میں بھی یہ بات کافی مرتبہ مجھے پڑھنے کو ملی، کہ عقیدے کے ساتھ ساتھ معاملات کے اندر بھی جو حرام یا اسی طرح اس دروازے سے جو شرک آتا ہے، اس پر بھی کاری ضرب شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ نے اپنی کتاب میں لگائی ہے. تو دراصل سورہ انعام کو پڑھنے سے ہمارے اندر ہر قسم کے شرک سے نفرت پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں ہر قسم کی گمراہیاں جو ہم جانتے ہیں اور نہیں جانتے ہیں، ان سارے گمراہیوں سے بچنے کا اللہ توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. Let's go.